کرکٹ سے جڑی تمام خبریں، ورلڈ ریکارڈ، آئی سی سی رینکنگ اور آنے والے سیریز کے شیڈیول سے باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کیجئے سپورٹس ٹی وی چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آپ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم بات کرنے والے ہیں افغانستان کے بہترین آل راؤنڈر محمد نبی کے حوالے سے، جنہوں نے جو ہے وہ پہلے افغان کھلاڑی ہے جنہوں نے 100 وکٹیں پوری کر لی ہیں۔ جی ہاں دوستو، محمد نبی نے ویسٹ انڈیز کے خلاف جو ہے وکٹ لے کر، جو آخری وکٹ لے کر محمد نبی نے اپنے 100 وکٹیں پورے کر لی ہیں، اور دوستو اسی طرح محمد نبی پہلے افغان کھلاڑی بن گئے جنہوں نے 100 وکٹیں پوری کی ہیں۔ دوستو اس سے پہلے کوئی افغان کھلاڑی نہیں تھے جنہوں نے 100 وکٹیں پوری کی ہیں، لیکن اس کے بعد جو نمبر آتا ہے دوستو وہ ہے دولت زدران جنہوں نے 92 وکٹیں لی ہے، اور اس کے بعد ہے راشد خان جنہوں نے 91 وکٹیں لی ہے۔ لیکن دوستو ہم سب سے پہلے افغانستان کے محمد نبی کے حوالے سے بات کریں گے، کیونکہ پہلے افغان کھلاڑی ہے جنہوں نے ویسٹ انڈیز کے خلاف وکٹ لے کر جو ہے اپنی آخری وکٹ یعنی سنچری کی، وکٹوں کی۔ تو دوستو بہت ہی زبردست بالنگ افغانستان کی محمد نبی کی طرف سے رہی ہے، جنہوں نے ویسٹ انڈیز کے خلاف 2 وکٹیں لے کر انہوں نے میچ بھی جتوایا، اور ساتھ میں دوستو ان کی 100 وکٹیں بھی پوری ہو گئی ہیں۔ یہ پہلے افغان کھلاڑی ہیں۔ جی ہاں دوستو، یہ بہت اچھی خبر ہے افغانستان کرکٹ فینس کے لیے کہ محمد نبی جو ہے وہ انہوں نے 285 اننگز میں جو ہے 200 کیے ہیں پورے وکٹیں، 100 وکٹیں یعنی کہ 101 وکٹ انہوں نے لی ہے 85 اننگز میں، اور یہ ایک اچھی خبر ہے۔ دوستو آپ کو اسکرین پہ نظر بھی آ رہا ہوگا، میں اسکرین شاٹ بتا دے دوں گا دوستو۔ تو یہ ایک اچھی خبر ہے افغانستان کرکٹ فینس کے لیے، اور یقیناً خوش ہو جانا چاہیے، کیونکہ آئی سی سی میں اس طرح کے جو پلیئرز ہیں وہ ان کے اگر ریکارڈ ہو تو اس ملک کی ترقی اور بھی ہو جاتی ہے کرکٹ میں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہے تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔